बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर, जस्टिस आमिर फ़ारूक ने आज ठीक ठाक नून लीग और इलेक्शन कमीशन की जो है वो मंजी ठोक दी है। पिछले व्लॉग में मैंने आपको अपडेट किया था जो समाअत हुई थी, फिर वक्फे के बाद जो अब समाअत हुई है जिसमें एक बड़ा ऑर्डर जो है वो जारी किया गया जस्टिस आमिर फ़ारूक की जानिब से। क्या मंजी ठोकी गई आपके सामने रखेंगे, और इसके साथ साथ PTI ने भी एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है। ये जो इलेक्शन कमीशन ने जो टर्मिनल्स चेंज करने के हवाले से कदम उठाया है, इससे भी आपको अपडेट करेंगे। और दूसरी जानिब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए या पाकिस्तान को छोड़ करके जाने वालों के लिए जो है वो हुकूमत की जानिब से ख़तरे की घंटी बजाई गई है। और वो क्या है और ये क्या बारीक वारदात है, यानी कि ये जो किस तरह एक बड़ी वारदात डालने की कोशिश की जा रही है कि जनाब जो पाकिस्तान से यानी कि बाहर जा कर के पनाह लेंगे या बाहर जाएंगे उनके हवाले से कौन सा बड़ा कदम उठाया जा रहा है, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने आम मुआफ़ी का ऐलान कर दिया है, ये क्या मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़िर, जो ख़तरे की घंटी बजी है, आपको पता है कि कुछ सहाफ़ी भी बैरून मुल्क गए पनाह लेने के लिए। आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर उनको जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के ख़तरात लाहक थे। इसी तरह पिछले कुछ अरसे में आपको पता है कि पाकिस्तान के हालात को देख कर के बहुत से लोगों ने मुल्क को छोड़ा है। मुआशी सूरत हाल को देख कर के, बेरोज़गारी को देख कर के बाहर जो पाकिस्तानी चले गए, या वैसे यहाँ से निकल कर के जो है वो पाकिस्तान के बशिंदे होते हैं लेकिन बाहर जा कर के रहने लग जाते हैं, उनके लिए ख़तरे की घंटी बजी है। ये वज़ारत दाखिला की जानिब से एक एक्शन लिया गया, यानी कि मोहसिन नकवी की जानिब से। ये आपने याद रखना है कि मोहसिन नकवी ये एक कह लें कि एक नेगेटिव, मेरी नज़र में एक नेगेटिव अमल है जो मोहसिन नकवी साहब करने जा रहे हैं, क्योंकि इस तरह का अमल नहीं होना चाहिए। इस तरह डेफिनेटली कौन होता है कोई किसी को उसके मुल्क से जो है वो जुदा करने वाला। आज नाज़िर, वज़ारत दाखिला ने बैरून मुल्क पनाह लेने वाले पाकिस्तानियों को पासपोर्ट ना जारी करने का फ़ैसला किया है, यानी कि उनको पासपोर्ट जारी नहीं किया जाएगा जो बाहर चले जाएंगे या पनाह लेंगे। उनकी वजूहात मैंने आपको बता दी कि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि किस तरह के हालात हैं। उसमें आपको पता है कि कुछ सियासी लोग भी बाहर गए हुए हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, उन्होंने भी बाहर जा कर के पनाह ली है, जिसमें कासिम सूरी साहब हैं और कुछ सहाफ़ी भी हैं और भी कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी हैं। उनके लिए ये तमाम इक़दामात किए जा रहे हैं, ये बारीक वारदात डाली जा रही है। उसके बाद नाज़िर, वज़ारत दाखिला की जानिब से ये बड़ा फ़ैसला मुल्क की सलामती और सिक्योरिटी के तनाजुर में किया गया। अब आप अंदाज़ा लगाएं इसमें क्या सिक्योरिटी तनाजुर क्या होंगे। अगर कोई शख्स बाहर जा कर के रहने लग जाता है तो इसमें क्या सिक्योरिटी ख़दशात होते हैं और क्या इसमें मुल्क की सलामती के मामलात होते हैं। तो उसमें नाज़िर, मोहसिन नकवी ने अपनी वज़ारत को इस सिलसिले में इक़दामात करने की हिदायत जारी कर दी हैं। और अब जो रिपोर्ट सामने आ रही है उसमें यह कि मोहसिन नकवी की हिदायत पर जो है वफाकी वज़ारत दाखिला ने इस हवाले से मरासला, वज़ारत ख़ारजा और दीगर मुतल्लका हकाम को अरसाल कर दिया, यानी कि जितना डाटा है वो वज़ारत ख़ारजा को जो है वो इस हवाले से जारी कर दिया गया। और वज़ारत की जानिब से जारी मरासले में कहा गया कि ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो किसी भी बुनियाद पर दूसरे ममालिक में पनाह लेंगे उनको पासपोर्ट नहीं मिलेगा। और ये भी दावा किया गया कि ऐसे पाकिस्तानियों के पासपोर्ट मनसूख कर दिए जाएंगे और उनकी दोबारा तजदीद भी नहीं की जाएगी, यानी कि उनको दोबारा रीन्यू नहीं किया जाएगा, दोबारा से जो है वो उनको पासपोर्ट इशू भी नहीं किया जाएगा। उसके बाद नाज़िर, अब ये वजूहात मैंने आपको बता दी कि इसकी क्या वजूहात हैं, क्यों ये तमाम चीज़ें जो हैं वो की जा रही हैं, उसकी चंद वजूहात मैंने आपके सामने रखी। अब आपको पता है कि जो मामला चल रहा है इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से, जो जस्टिस आमिर फ़ारूक ने ऑर्डर जारी किया वो तो आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले PTI ने आपको पता है कि 3 हलके हैं और तीनों हलकों से मुतफ़र्रक़ दरख्वास्तें जो हैं PTI के तीनों उम्मीदवारों की जानिब से जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई हैं। आपको पता है कि शुएब शाहीन, अली बुखारी और आमिर मसूद मुग़ल जो हैं उनकी जानिब से, जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन का जो ट्रिब्यूनल ट्रांसफ़र करने का फ़ैसला गैर कानूनी है और 30 मई को हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन फ़रीक था और अपने ही एक्ट का ख़ुद जज होना शफाफियत के तकाज़ों के मुनाफी है। यानी कि जो ट्रिब्यूनल का मामला चल रहा है इसमें इलेक्शन कमीशन जो है वो ख़ुद भी इसके अंदर उनको फ़रीक बनाया हुआ था, और जो जिसमें वो ख़ुद फ़रीक भी बना हुआ और ख़ुद ही जो है यानी कि जिनके ख़िलाफ़ फ़ैसला है, जिनके ख़िलाफ़ कोर्ट में गए हुए हैं, वो ख़ुद ही अपने बारे में जो है वो फ़ैसले तब्दील कर रहा है। तो इलेक्शन कमीशन का 10 जून का फ़ैसला और 7 जून को इलेक्शन ट्रिब्यूनल तैनाती गैर कानूनी है, लिहाजा इन्हें मुअत्तल किया जाए। एक तो ये उन्होंने दरख्वास्त दायर की, और इसके अलावा जो उन्होंने कदम उठाया जस्टिस आमिर फ़ारूक ने वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले
ایک اور خبر لے لیں، وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو ریسٹورنٹ ہیں مارگلا نیشنل پارک جو ہے، وہاں پہ جتنے بھی ریسٹورنٹ ہیں یعنی کہ منال سمیت، ان کے حوالے سے آج خاص کر یہ منال ریسٹورنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ آج ہیئرنگ تھی سپریم کورٹ قاضی فائد عیسیٰ کی عدالت میں، تو وہاں سے بھی ایک آرڈر جو جاری کیا گیا وہ یہ ہے کہ جناب منال سمیت جتنے بھی ریسٹورنٹس ہیں ان کو بند کرنے کا حکم جاری کیا گیا، اور یہ 3 ماہ کے اندر اندر مکمل وہاں سے ان کو ختم کیا جائے۔ نیشنل پارک سے باہر کہیں جو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی لیز مقصود ہو، یعنی کہ کوئی زمین ہے جو لیز کے اوپر مل سکتی ہے، تو یہ متاثرہ ریسٹورنٹس ہوں گے ان کو ترجیح دی جائے گی، اور نیشنل پارک میں کمرشل سرگرمیوں کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ دوسری جانب منال ریسٹورنٹ نے رضاکارانہ طور پر 3 ماہ میں ریسٹورنٹ منتقل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اس حوالے سے جو منال ریسٹورنٹ کے جو آنر ہیں ملک لقمان افضل، انہوں اور چیف جسٹس کے درمیان جو ہے وہ مکالمہ بھی ہوا، کیونکہ منال ریسٹورنٹ کے جو مالک ہیں انہوں نے کہا کہ آپ کے فیصلے سے پاکستان کی کاروباری برادری میں سے مثبت تاثر نہیں جائے گا، لوگ کہیں گے کہ پاکستان میں سرمایہ کاروں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے، جس پر چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ بولے پوری دنیا میں دیکھ لیں کہیں پہ بھی نیشنل پارک میں ریسٹورنٹ موجود نہیں، جس پر منال کے مالک نے کہا پوری دنیا کے نیشنل پارکس میں ریسٹورنٹ موجود ہیں، ڈیٹا منگوا کر دیکھ لیں۔ پھر اس کے اوپر رضاکارانہ طور پہ انہوں نے کہا ہمیں 4 ماہ کا ٹائم دیں، لیکن سپریم کورٹ نے ان کو 3 ماہ کا ٹائم دیا۔ یہ کیس صرف منال ریسٹورنٹ کا تھا، لیکن منال کے ساتھ جتنے بھی انہوں کا ریسٹورنٹ تمام کو یہاں سے شفٹ کیا جائے، یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اس کے بعد ناظرین کا عام معافی والا جو معاملہ، آپ کو یاد ہے کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھی تھی کہ عمران خان صاحب نے خط لکھنے کا فیصلہ کیا سپریم کورٹ کو، جس میں انہوں نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ساتھ خط لکھنے کا کہا، جس میں انہوں نے کہا کہ میں ہر فریق کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، اور اب ناظرین ہم آج ان کی ملاقات ہوئی ہے بیرسٹر گوہر کی عمران خان صاحب سے۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے جو چیزیں کہی ہیں ملاقات کے بعد وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے عام معافی کا اعلان کیا، یعنی کہ وہ سب کے ساتھ جتنے بھی ان کے کہہ لیں کہ حریف ہیں یا مخالف ہیں ان سب کو، میں کوئی سخت ورڈ استعمال نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ڈیفینیٹلی چیزوں کو مثبت ڈائریکشن میں جانا چاہیے، تو جتنے مخالفین ہیں ایک تو تمام کو انہوں نے کہا کہ میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اس کے بعد جو بیرسٹر گوہر ہے انہوں نے کہا کہ ہمارا اس وقت عمران خان صاحب نے جو ہے مذاکرات کے لیے گرین سگنل دے دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا محمود خان اچکزئی اور دیگر جماعتوں کے ساتھ اتحاد ہے، انہیں بھی اعتماد میں لیں گے، مذاکرات الائنس کی سطح پر بھی ہوں گے، اور پی ٹی آئی بھی مذاکرات کا آغاز کر سکتی ہے، اور ان کا کہنا تھا مذاکرات کے سوا کوئی آپشن نہیں، ہم نے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا، برف پگھل رہی ہے، ہم چاہتے ہیں حالات بہتر ہو جائیں، لیکن ہماری مذاکرات کی پیشکش کو کسی ڈیل سے تعبیر نہ کیا جائے، یعنی کہ اسی طرح میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے بعد کچھ نون لیگی جو ہیں وہ آگ بھی بھڑکا رہے تھے کہ جناب دیکھیں عمران خان صاحب نے جو ہے وہ معافی دینے کا نہیں بلکہ معافی مانگنے کا اعلان کیا، یعنی کہ اس کو الٹا پڑھ کر کے دیکھ لیں یا اس طرح کر لیں، یعنی کہ تنقید شروع ہو جاتی ہے۔ تو ایک صحافی نے ان سے سوال کیا کہ مذاکرات سپریم کورٹ کے کہنے پر ہو رہے ہیں، تو اس پر گوہر خان نے کہا کہ سپریم کورٹ نے جو آپشن دیا وہ بھی زیر غور ہے، لیکن مذاکرات کرنا پی ٹی اے کا اپنا فیصلہ ہے، اور پھر صحافی نے پوچھا کہ مذاکرات کی آفر کہیں سے ہوئی ہے یا آپ کا اپنا فیصلہ ہے؟ اس پر گوہر خان نے کہا کہ مذاکرات کی آفر کہیں سے نہیں ہوئی، یہ ہماری اپنی سوچ ہے کہ ڈائیلاگ کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین انہوں نے یہ چیزیں آج کی، اور یہ میرا خیال ایک اچھی چیز ہے، ڈیفینیٹلی مذاکرات ہی جو ہے وہ کہہ لیں کہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، یا جو پالیٹکس میں میز کے اوپر بیٹھ کر کے چیزوں کو ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے۔ جمہوریت کے اندر کبھی بھی جو ہے وہ لڑائی جھگڑوں کے ساتھ جو ہے وہ چیزیں نہیں چلتی۔ اب ناظرین ہم جو جیسے عامر فاروق صاحب آج بڑے برہم ہوئے، جب سماعت کے بعد دوبارہ وقفے کے بعد دوبارہ سماعت شروع ہوئی تو اس وقت بھی کافی برہم ہوئے، کیونکہ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو لا آفیسر ہیں ان کے اوپر انہوں نے کافی برہمی کا اظہار کیا، کیونکہ وہ جو الیکشن کمیشن میں انہوں نے درخواست دائر کی تھی جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف، انہوں نے کوئی کہہ لیں کہ بدتمیزی ٹائپ کچھ چیزیں کچھ الزامات لگائے ہوئے تھے، جس میں اقربا پروری کا الزام لگایا ہوا تھا، اس طرح کی چیزیں، تو جس کے اوپر جو ہے وہ کافی برہم ہوئے
جسٹس عامر فروق، انہوں نے کہا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے حوالے سے توہین آمیز الفاظ پر شدید برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا خدا کا خوف کریں، ہائی کورٹ کے جج کے حوالے سے ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں. انجم عقیل خان کو بلاؤں گا، توہین عدالت نوٹس بھی جاری کروں گا، اگر یہ الزامات جھوٹے ثابت ہو جائیں تو جیل بھی جا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس جاری کروں گا، اور جو الزامات وہ لگا رہے ہیں فاضل جج کے اوپر، اگر وہ ثابت نہ کر سکے تو ان کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے. اس کے بعد ناظرین ہم انہوں نے کہا کہ سوچ سمجھ کر بحث کیجیے گا، جو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں وہی ڈیفینڈ کریں. مجھے ان کے اختیارات کا بھی پتہ ہے اور اپنے اختیارات کا بھی پتہ ہے. پاؤں پر کلہاڑی مارنی ہے تو بتائیں، ابھی میں فیصلہ معطل کر کے ریکارڈ واپس منگوا کر ٹربیونل بحال کر دیتا ہوں. جو مقصد حاصل کرنا چاہ رہا ہے، یعنی کہ الیکشن کمیشن جو مقصد حاصل کرنا چاہ رہا ہے وہ میں نہیں ہونے دوں گا. یہ انہوں نے اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا. اس کے بعد ناظرین کرام بڑی پیش رفت جو ہوئی آج کی سماعت میں، جو نیا ٹربیونل بنا ہے اور وہ اس کو کام کرنے سے پہلے انہوں نے کہا کہ میں اس آرڈر کو ہی معطل کر دیتا ہوں، یعنی کہ فیصلہ جو الیکشن کمیشن نے دیا ہے. لیکن پھر انہوں نے جو عبوری کہہ لیں کہ ایک آرڈر جاری کیا، اور وہ یہ تھا کہ آئندہ سماعت تک نئے الیکشن ٹربیونل کو کارروائی سے انہوں نے روک دیا ہے، اور جو سماعت ہے وہ 24 جون تک ملتوی کر دی ہے. یہ ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے. جسٹس عامر فروق صاحب بھی بالآخر جو ہیں ان کو بھی یاد آ گیا کہ توہین عدالت کے جو کارروائی ہے وہ میرا بھی اختیار ہے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 2 سال میں جو کچھ بھی ہوتا رہا جسٹس عامر فروق کے ساتھ، تو انٹریکشن بھی ہوتا رہا پی ٹی آئی والوں کے ساتھ، بلکہ پی ٹی آئی والے ان کی کورٹ میں انصاف لینے کے لیے بھی جاتے رہے، لیکن جسٹس عامر فروق جس طرح ٹال مٹول کرتے رہے وہ آپ کے سامنے ہے سب. تو یہ ناظرین کرام آج بڑی پیش رفت ہوئی ہے، یعنی کہ جو ایک تو پی ٹی آئی والوں نے بھی درخواستیں دائر کر دی ہیں جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہے اور نئے ٹربیونلز بنائے ہیں، اس حوالے سے بھی میں نے آپ کو اپڈیٹ کیا. تو یہ فارم 45 اور فارم 47 والا جو معاملہ ہے یہ بالآخر جو ہے وہ اس کا بھانڈا پھوٹ کر رہے گا. پہلے بھی پھوٹا ہوا ہے، لیکن چیزیں آئینی اور قانونی طور پر بھی کھل جائیں، یعنی کہ ثبوت بھی اس کے جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ نگہبان.